بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صبح شام کے اذکار میں دعا نمبر 14، یہ بھی بہت خوبصورت دعا ہے، بہت خوبصورت الفاظ ہیں اور پسندیدہ دعاؤں میں سے یہ دعا ہے۔ عافیت کی دعا مانگنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام یہ دعائیں پڑھنا ترک نہیں فرماتے تھے۔ یہ والی دعائیں جو آپ کو یاد کروائی جائے گی، سنن نبی داود کی روایت ہے، صحیح روایت ہے، چھوٹے چھوٹے سٹیپس میں آپ کو یاد کروائی جا رہی ہے۔ آپ اچھے سے اس کو بآسانی چھوٹے چھوٹے سٹیپس میں آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں اور اپنی دعاؤں کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں۔ اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي، في ديني ودنياي وأهلي ومالي، وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي، ومن خلفي وعن يميني، وعن يميني وعن شمالي، وعن شمالي ومن فوقي، ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي، أن أغتال من تحتي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي۔ تو ساتھیو، یہ ہے ہماری دعا اور اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں۔ ایک بار صبح پڑھنی ہے، ایک بار شام۔ اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اے اللہ بے شک میں آپ سے دنیا اور آخرت میں عافیت مانگتا ہوں۔ اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، میں آپ سے درگزر کا اور اپنے دین، دنیا، اہل اور مال میں عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اے اللہ میرے عیب ڈھانپ دے اور مجھے خوف سے امن دے۔ اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، اے اللہ میری حفاظت کر میرے سامنے سے اور میرے پیچھے سے اور میرے دائیں سے اور میرے بائیں سے اور میرے اوپر سے۔ واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي، اور میں پناہ چاہتا ہوں تیری عظمت کے ذریعے اس سے کہ میں نیچے سے ہلاک کیا جاؤں۔ آمین ربنا آمین۔ اس دعا کے اندر ہر چیز سے عافیت کا سوال کیا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی حفاظت کے حصار میں آنے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ ساری دعائیں ہمارے حق میں قبول فرمائیں اور اللہ صبح شام اللہ کا ذکر کرنے کی ہمیں ایسا کہ جیسا کرنے کا حق ہے
توفیق عطا فرمائیں. آمین یا رب العالمین. ان دعاؤں کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے. ٹھیک ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.